ISI के साबिक सरबराह जनरल फैज़ हमीद की एक वीडियो वायरल हो गई है। इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। गुज़िश्ता रोज़ होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि PTI के वोट बैंक में कमी आई है। हक़ाइक़ क्या हैं? क्या वोट बैंक में कमी आई है या वोट बढ़े हैं? हर हल्के में क्या सिचुएशन थी, उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। इसके साथ साथ ये कहा जा रहा है कि नून लीग इसलिए हारी है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के अंदर नहीं है या नून लीग ने कैंपेन सही नहीं चलाई। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, वो भी आज की इस मुख्तसर वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ज़िमनी इंतखाबात के ऊपर मैं आऊँगा, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, बताऊँगा कि किस हलके में PTI का कितना वोट कम हुआ या कितना वोट ज़्यादा हुआ, क्योंकि इस हवाले से हामिद मीर साहब ने भी कुछ कहा और उसके बाद भी एक तरह से बहस चल रही है सोशल मीडिया के ऊपर, तो वो सारी तफसील आपको बताऊँगा। लेकिन सबसे पहले फैज़ हमीद साहब, जी हाँ जी, जनरल फैज़ हमीद जो DG ISI रह चुके हैं, उनकी एक वीडियो वायरल हो गई है। आजकल आपको पता है कि वीडियो और ऑडियो लीक्स की बात होती है, हर तरफ ऑडियो लीक्स का सीजन तो हमने देखा, लेकिन अब वीडियोस की भी बात हो रही थी। तो अब सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल हुई है और वो है जनरल फैज़ हमीद साहब की। उसके मुख्तलिफ क्लिप्स हैं, मुख्तलिफ जगहों पे आप देख सकते हैं। और वो जनाब वीडियो है PMA की, पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की। वहाँ पे जितने भी अफसरान हैं ये लोग गए हुए हैं और एक तरह से ये दोबारा वो तासुर दिया जा रहा है या दोबारा एक तरह से जिसे आप कह सकते हैं कि वो बना एनवायरनमेंट को रिक्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि जहाँ पे ये सीनियर अफसरान जो हैं एक दफ़ा फिर कैडेट बन गए हैं और वो वहाँ पे अपनी ट्रेनिंग कर रहे हैं और जो स्टाफ है उनका वो वहाँ पे उनको ट्रेनिंग दे रहा है। वहाँ पे जो अफसरान हैं वो उनको बेसिकली एक तरह से जिसे आप कहते हैं ना कि रगड़ा लगा रहे हैं कि जनाब ये करो वो करो। तो वो वीडियो बड़ी वायरल हुई है। उसमें वो जो उनको ट्रेनिंग देने वाला स्टाफ है वो कह रहा है कि जनाब ये करें, आप ये ठीक नहीं कर रहे। तो जनरल फैज़ हमीद साहब कहते हैं कि स्टाफ यहाँ पे लेडीज़ को भेजा जाए क्योंकि हमारी बेइज्जती ख़राब हो रही है, मतलब हमारी जो है वो एक तरह से सुबकी हो रही है। तो उसके ऊपर सब हंसते हैं। फिर वो एक अफसर जो है वो घोड़े के ऊपर बैठ के आता है और वो जनरल फैज़ हमीद को देख के कहता है स्टाफ को कि ले जाएं इसको ले जाएं, जाके इसकी हेयर कट कराएं। और उसके बाद उसने बड़ी जो है ना ज़बरदस्त बात की। उसने कहा ये वहीद मुराद बने में, इनको ले जाएं और जाके नजम सेठी बना के लेके आए। यानी वहीद मुराद हीरो है और नजम सेठी जो है वो क्या है वो एनीवे। तो पर उन्होंने कहा कि इसको ले जाएं और जाके जनाब इस वहीद मुराद ये बने में और इनको नजम सेठी बना के लेके आए। और वो वीडियो बड़ी वायरल हुई है, बड़ी जगह पे उसके क्लिप्स शेयर हो रहे हैं। उसमें जनरल साहब की पर्सनैलिटी भी नज़र आ रही है और ओवरऑल जो हमारा फौज का कल्चर है वो भी नज़र आ रहा है कि इतने सीनियर अफसरान हैं, वो 35-30 साल की सर्विस करने के बावजूद जो अभी भी वो उस चीज़ को चेरिश करते हैं जो उनके ट्रेनिंग के डे थे, जो उन्होंने PMA में दिन गुजारे। तो वो बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है, उसको देख के जो है वो इसी वजह से मेरे ख्याल में लोगों ने जब क्लिप्स शेयर किए तो वो बहुत ज़्यादा वायरल हुई। तो वो मैंने सोचा कि आपके साथ थोड़ी सी तफसीलात उसकी शेयर करूं। और वो मुझे बात उस अफसर की बड़ी जो है वो उसमें मुझे भी हंसी आई कि जनाब इसको ले जाएं, ये वहीद मुराद बना हुआ है, इसके बाल शाल कटवाएं और इसको नजम सेठी बना के लेके आए। एनीवे अगर आपने भी सोशल मीडिया पे थोड़ा सा सर्च करेंगे तो वो वीडियो क्लिप्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, देखें, देख के आप महजूज होंगे। अच्छा, दूसरी चीज़ जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो है जनाब गुज़िश्ता रोज़ होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से एक बहस चल रही है कि PTI के वोट बैंक में कमी आई है। इसलिए कि हामिद मीर साहब ने भी एक ट्वीट की और उस ट्वीट के अंदर उन्होंने कहा कि NA जो 24 है 4 उसमें PTI ने वोट लिए थे तकरीबन 83,000 और ANP ने जो वोट लिए थे वो तकरीबन थे 59,000 या 59,000 इन 2018 में। तो 2018 में ANP के वोट थे 59,000, PTI के वोट थे 83,000 और PTI ये जो है सीट तो जीत गई है बाई इलेक्शन के अंदर, लेकिन PTI ने अब 78,000 वोट लिए हैं और ANP जो है उसने 68,000 वोट लिए हैं। तो PTI ने 5,000 से ज़्यादा वोट लूज़ किए हैं और ANP ने 9,000 से ज़्यादा वोट हासिल किए हैं। तो ये इसके ऊपर और लोग भी बड़े तबसरे कर रहे हैं, वहाँ पे बहस वगैरह भी चल रही है। लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो हल्का है जहाँ पे एमल वली खान साहब का मुकाबला हुआ खान साहब का, इस दफ़ा यहाँ पे और कौन कौन खड़ा था और पिछली दफ़ा उन्होंने कितने वोट यहाँ पे लिए थे। इसलिए कि एमल वली खान साहब को इस दफ़ा दीगर जमातों की हमायत भी हासिल थी। जो जितनी भी दीगर जमातें हैं जो इस वक्त हुकूमती इत्तेहाद के अंदर शामिल हैं, उन सब की हमायत हासिल थी ANP के बंदे को। तो अगर PTI का आप वोट बैंक देखें, आप कहा जा रहा है कि जी 5,000 वोट कम हुआ है, उसके ऊपर भी मैं आता हूँ, इसलिए कि बुनियादी तौर पे टोटल वोट कितना पड़ा है।
اس کا کتنا فیصد پی ٹی آئی کو پچھلی دفعہ پڑا تھا اور اس دفعہ کتنے فیصد پڑا ہے اس کے اوپر میں آتا ہوں. لیکن اگر آپ چارسدہ کے حلقے کی بات کریں تو پچھلی دفعہ اسفند یار ولی صاحب نے 59,000 ووٹ لیے تھے, ایگزیکٹلی 59,483 ووٹ لیے تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایم ایم اے کے جو بندہ تھا اس نے 38,000 ووٹ لیے تھے, اور پی ایم ایل این کا جو بندہ تھا اس نے 1,300 سے زیادہ ووٹ لیے تھے, اور پیپلز پارٹی نے 10,000 سے زیادہ ووٹ لیے تھے. تو 38,000 وہ, اور یہ دوسرا جو ہے 10,000 پی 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 کا, پھر کچھ پی ایم ایل این کا. تو جو ووٹ ڈیفرنس تھا وہ تقریباً 26,000 تھا. اپوزیشن جو جماعتیں ہیں اس وقت, ان جماعتوں کو پچھلی دفعہ ٹوٹل ووٹ پڑا تھا 1,09,000. اس دفعہ ان کو جو ووٹ پڑا ہے وہ آپ کے سامنے ہے 59,000. تو ان کا تو ووٹ ناٹ 59,000 69,000 جو اس دفعہ ان کو پڑا ہے تقریباً 68,000. اس دفعہ 68,000 پڑا ہے, تو ان کا تو 1,00,000 سے کم ہو کے 68,000 ہو گیا. تو ووٹ ان کا کم ہوا ہے. احمد ولی کو تو یہ سیٹ جیتنی چاہیے تھی, اس لیے کہ باقی ساری جماعتیں ان کو سپورٹ کر رہی تھیں. اب یہ حلقے میں کس کو کتنے فیصد ووٹ پڑا, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب اگر آپ چارسدہ کے حلقے کی بات کر لیں, صرف اس حلقے کی ہم بات کریں 24 کی, تو پچھلی دفعہ پی ٹی آئی کو جو ٹوٹل ووٹ پڑا تھا نا, پی ٹی آئی کو اس کا 38% ووٹ پڑا تھا اس کا چارسدہ میں پی ٹی آئی کو پچھلی دفعہ NH-24 میں. اس دفعہ پی ٹی آئی کو 53% ووٹ پڑا ہے. 53% جو ٹوٹل ووٹ کاسٹ ہوا ہے اس کا 53% پی ٹی آئی کو پڑا ہے. تو پی ٹی آئی نے تو 16% ووٹ ایکسٹرا لیے ہیں اس دفعہ, اس لیے کہ آپ کو ٹرن آؤٹ بھی تو دیکھنا پڑے گا. تو پی ٹی آئی کو 16% ووٹ پچھلی دفعہ کی نسبت زیادہ پڑے ہیں اگر آپ اوور آل جو ٹرن آؤٹ ہے اس کے تناسب سے دیکھیں. اچھا, اس کے علاوہ دیگر حلقوں کی بھی اگر آپ بات کر لیں, 108 فیصلہ آباد میں پچھلی دفعہ پی ٹی آئی کو 49% ووٹ پڑا تھا, اس دفعہ 57% ووٹ پڑا ہے. نانکانہ میں پچھلی دفعہ 44% ووٹ پڑا تھا, اس دفعہ 54% ووٹ پڑا ہے. ملتان میں 37% ووٹ پڑا تھا, اس دفعہ 43% ووٹ پڑا ہے. آلدو کہ اگر وہاں پہ مہربانوں نہ ہوتی تو پی ٹی آئی نے جیت جانا تھا. کراچی میں جو ملیر ہے اس میں پچھلی دفعہ 37%, اس دفعہ 41%. کورنگی میں 38% تھا پچھلی دفعہ, اس دفعہ 73% ووٹ ان کو پڑا ہے. اسی طرح چارسدہ کا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 38% تھا, اس دفعہ 53% ہے. پشاور میں پچھلی دفعہ 58% یعنی 58% تھا, اس دفعہ 64% ہے. ملتان میں جس طرح مردان میں جو 2 ہے, مردان 2 NA-22 مردان 3, اس میں 30% پچھلی دفعہ پڑا تھا, اس دفعہ 53% پڑا ہے. شیخوپورہ میں جو ہے جناب, شیخوپورہ میں پچھلی دفعہ 46% پڑا تھا. یہ پی پی کی سیٹ کی بات کر رہا ہوں میں, پروونشل اسمبلی کی سیٹ کی بات کر رہا ہوں کہ پچھلی دفعہ 46% پڑا تھا, اس دفعہ 48% پڑا ہے. پی پی 209 خانے وال میں پچھلی دفعہ 41% ووٹ پڑا تھا, اس دفعہ 55% ووٹ پڑا ہے. پی پی 241 باول نگر میں پچھلی دفعہ 48% ووٹ پڑا تھا, اس دفعہ 55% ووٹ پڑا ہے اس حلقے میں بھی. اوور آل پچھلی دفعہ 42% ووٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو پڑے تھے ان حلقوں میں, اس دفعہ اوور آل ان سارے حلقوں میں 54% جو ووٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو پڑا ہے. جتنا ووٹ کاسٹ ہوا ہے وہ میں بتا رہا ہوں. تو ہر حلقے میں پی ٹی آئی کو پچھلے انتخابات کی نسبت جو ہے ووٹ زیادہ پڑے, جتنے ووٹ کاسٹ ہوئے اگر ان کے تناسب سے آپ دیکھیں. تو یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ جی پی ٹی آئی کے ووٹ کم ہوئے ہیں اور پچھلی دفعہ سے ان کے 5,000 کم ہو گئے, ایسی بات نہیں ہے. دوسری ساری جماعتوں نے مل کے الیکشن لڑا اور پھر بھی وہ ہار گئے. اچھا, آخر میں جو چھوٹی سی چیز میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب نواز شریف صاحب نہیں ہیں تو اس وجہ سے نون لیگ ہار گئی, مریم بی بی یہاں پہ ہوتی تو کمپین ڈیفرنٹ طریقے سے چلائی جاتی. بھائی نواز شریف صاحب نے مریم بی بی کو بلایا اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ کمپین اگر چلے گی بھی تو پھر بھی ہم ہاریں گے اور یہ شکست کا چہرہ بن جائیں گے. اگر اس وقت نواز شریف صاحب بھی واپس ہوں, آپ ان کو آج بلا لیں, پھر بھی یہی نتیجہ آنا تھا جو مرضی ہو جائے. اس لیے کہ جو اس وقت ملک کے اندر ایک طرح سے حالات بن چکے ہیں, سیاسی حالات بن چکے ہیں, خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے وہ اس چیز کے مرہون منت نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب بیٹھے ہوئے لندن میں تو اس وجہ سے عمران خان مقبول ہو گیا. وہ یہ وجہ نہیں, وجہ اس سے بہت آگے نکل چکی ہے. تو نواز شریف اگر واپس بھی آتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور یہ جو بیانیاں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب شاید انہوں نے کمپین انہوں نے ضمنی انتخابات میں چلائی تھی نا,
سارے ٹاپ کے کینڈیڈیٹ ان کے تھے, پہلے نمبر والے بھی اور دوسرے نمبر والا بھی. اگین یہی صورتحال تھی کہ اسی طرح ووٹ ڈفرنس ہونا چاہیے تھا, لیکن پھر بھی وہ ضمنی انتخابات میں پنجاب میں ہارے تھے. تو اسی وجہ سے مریم بی بی یہاں سے گئی ہیں. باقی آج خان صاحب کی جماعت کی میٹنگ ہونی ہے, اس کے بعد خان صاحب جس وقت میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت تک تو انہوں نے بات نہیں کی, لیکن اس کے بعد وہ میڈیا سے بات کریں گے. اس کے اندر یہ جو انتخابات ہیں ان کو ریویو کیا جائے گا, حلقہ بائی حلقہ دیکھا جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو احتجاج کی کال یا لانگ مارچ ہے اس کے حوالے سے بھی بات ہوگی. اب پارٹی کے اندر زیادہ تر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ لانگ مارچ اتنی جلدی نہ ہو, اس لیے کہ حکومت کی خواہش ہوگی کہ لانگ مارچ کیا جائے اور کوئی اس طرح کی بات ہو, کوئی ایسی حرکت ہو جائے جس سے ساری توجہ اس جیت سے ہٹائی جائے. اب تو ایک طرح سے واضح پیغام پاکستان نے دے دیا کہ جناب ہر ملک کے ہر حصے میں لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ فوری انتخابات کروائے جائیں, اور یہ حکومت ان پاپولر ہے سندھ سے لے کے خیبر پختونخوا تک. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.